बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे साथ इस वक्त वंस अगेन आरफ चौधरी एडवोकेट साहब मौजूद हैं, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के साबिक सदर हैं, मारूफ तजिया निगार हैं, कानूनदान हैं। आज फिर मैंने इन्हें ज़हमत दी है, कुछ ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं। आज हम फ्यूचर पे बात करेंगे। एक तो तुर्क के सदर तैयब अर्दगान साहब का पाकिस्तान का दौरा हुआ है, उसमें क्या बातचीत हुई और आरफ चौधरी साहब इस दौरे की अहमियत को किस तरह हमारे लिए बयान करेंगे। इमरान खान के बारे में क्या तैयब अर्दगान या इंटरनेशनल सतह पर बातें तो हो रही हैं, या तैयब अर्दगान ने भी बात की होगी। अमेरिका में बहुत हलचल है। जब नरेंद्र मोदी और डोनाल्ड ट्रंप आपस में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, तो सदर साबिक आरफ अलवी साहब और फिर शहबाज गिल और दूसरे पाकिस्तानी वहां पर पाकिस्तान में इंसानी हकूक की बात कर रहे थे, इमरान खान की रिहाई की बात कर रहे थे, मीडिया की आज़ादी की बात कर रहे थे, और वहां पर वो लॉबी कर रहे थे। पाकिस्तान में इस वक्त एक अपोजिशन का ग्रैंड अलायंस बनने जा रहा है। महमूद अचकजई साहब की और मौलाना फजल रहमान साहब की मुलाकात हुई है। क्या ये ग्रैंड अलायंस जब बनेगा तो मौलाना फजल रहमान साहब को पीटीआई के लेड, जो आप समझें कि जो अपोजिशन की सबसे बड़ी पार्टी है, क्या वो काबिल एतबार है, उन पर एतमाद किया जा सकता है? चूंकि वो विकेट के दोनों तरफ खेलते हैं, इस बारे में भी मैं बात करूंगा, सवाल करूंगा जनाब आरफ चौधरी साहब के साथ। और इसके अलावा क्या हमारी एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान साहब या पीटीआई ने गुज़श्ता ये जो 2 ढाई साल 3 साल की लड़ाई है, उसमें कुछ सबक सीखा है, और मुल्क को आगे बढ़ने के लिए क्या वो दो दो कदम आगे या पीछे हटने के लिए तैयार है, या यही जिद यही मामलात जारी और सारी रहेंगे? इस पर आज गुफ्तगू करेंगे। आरफ चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ। सर, पहला सवाल तो यह है कि तैयब अर्दगान का दौरा हुआ है, कारें नई आ गई हैं, ये भी तोशा खाना की से बिलोंग करती हैं या इनको वैसे गिफ्ट मिली है? देखें, बहुत शुक्रिया आपका। कारें जो भी चीज मिलती है गिफ्ट ही मिलती है, क्योंकि अदरवाइज किसी को जाती हैसियत में तो नहीं चीजें ये मिलती है। तो बतौर मुमलकत के सरबराह के वो जब दौरा करते हैं तो जाहिर है कि आपके यहाँ जो भी वजीर आजम होगा उसे, या जो भी हेड ऑफ द स्टेट या गवर्नमेंट होगा उसे वो गिफ्ट मिलते हैं। तो ये गिफ्ट जो है ये मलकियत तो खजाने की, उसी खजाना आमरा की है, जिसमें जिसे तोशा खाना कहा जाता है और उस तोशा खाना में जमा होनी चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ एक अजीब रिवाज है कि वो बिल्कुल यानी जो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, उन पे तो ये कोई पाबंदी नहीं है, क्योंकि वो जब चाहे चीजें अपनी मर्जी से, और बल्कि इसके अलावा भी बहुत सारे लोग जो आए इक़्तिदार में, उन्होंने यानी जो चीजें थी उन्हें औने पौने यानी चीजें हासिल कर ली। हत्ता कि आपके सामने है BMW गाड़ी नवाज शरीफ साहब ने, और इसी तरह यानी आसिफ अली जरदारी साहब ने, और बहुत सारी चीजें जो थी वो बिल्कुल अपनी यानी मारे मुकद्दर बैरहम समझ के आजम कर दिया, और कोई पूछने वाला नहीं है। और ये सवाल जब उठाया जाता है और ये कहा जाता है, एक जज ने हुक्म दिया था, लाहौर हाई कोर्ट के जज ने, कि आप ये सारे जो पिछला रिकॉर्ड बताएं, तो उसमें कौन कौन सी चीजें आई तोशा खाना में, और तोशा खाना से कौन कौन सी चीजें किस किस ने हासिल की। तो काफी सारी चीजें जो इसके बावजूद आ गई थी, और बहुत सारा रिकॉर्ड जो है फिर उन्होंने कहा कि नहीं, आप तो नहीं दिखाते जी, ये स्टेट सीक्रेट है। अब आप अंदाजा करें कि यही तैयब अफगान जो थे, या इनकी मिसेज आई थी और साथ खातून अव्वल, और उस वक्त सैलाब जदगान की मदद के लिए उन्होंने अपना हार दिया था एक गिफ्ट में। स्वर्णकार। हाँ जी। और वो हार जो था, आप ये देखें कि वो चला गया प्राइम मिनिस्टर उस वक्त जो हमारे थे यूसुफ रजा गिलानी, उनकी बेगम के पास। और यदि ये वो चीज है कि जिसके कोई अकाउंट फार नहीं करता, उन्हें कोई पूछता नहीं है, इसलिए कि वो कहते हैं ना, तेरे हाथ से सारियां सिद्धियां ने, मेरे हथ की पुठी लकीर दसी, आप इथे भी उथे भी जन्नता विच, मैनू दोज़खा राह सीधा तीर दसी, शर्मा ला के फेर शरीफ है तू,
ਮੈਨੂੰ ਕਮੀ ਹਕੀਰ ਫਕੀਰ ਦਸੀ, ਉਹ ਇੱਕੋ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਆਪਾਂ ਇਨਸਾਨ ਦੋਵੇਂ, मैं कोई जिन दा नहीं तू कोई परी दा नहीं। आज वाह। अगर आपने मुल्क को चलाना है और तो आपको इवन हैंडल चीजें हैंडल करनी चाहिए। इमरान खान को तो अब आप बार बार इसी पे कि जी घड़ी उससे बेची, उससे ये किया, वो उससे वो किया, और उसके साथ दूसरे जो लोग हैं उनके केसेस इससे पहले के हैं, उन्हें आप पूछते ही नहीं है। तो इसलिए ये तो आप समझे कि हमारे यहाँ ये सिलसिला चलता है जब तक ये हालात बदलते नहीं है, और हालात बदलेंगे तब जब अवाम को उनका वोट जो है उसकी अहमियत जो है उसको तस्लीम किया जाएगा, उसकी ताकत को तस्लीम किया जाएगा, और कोई भी शख्स वो लोगों के वोट को चोरी करके वो अनाने इक़्तिदार जो है वो संभालने की जरूरत नहीं करेगा। और इसके लिए मैं समझता हूँ कि जो हमारी मुक़्तदरा है वही, क्योंकि ये सारी खेल खेल रही है और लोगों को इक़्तिदार की जो ये लड़ाई है इसमें वही मदद करती है, वही बिठाती है, वही उतारती है। तो ये उन्हीं का काम है जिसे उन्हें करना चाहिए, और अगर वो नहीं करते तो यकीनन आप देखें रियासत की जो स्टेट हुड है वो एक दिन में खत्म नहीं होती और एक दिन में कायम भी नहीं होती, ये वक्त लगता है। और बहुत सारे नुकसान जो आप एक दफा कर लेते हैं उसके बाद उन्हें आप बहुत मुश्किल से आप उसको रेमेडी कर सकते हैं। अब आप अंदाजा करें कि इस वक्त जिस हद तक अदलिया को आपने बर्बाद कर दिया है, आपसे मुराद सिराज खान नहीं, मेरा मतलब यह है कि मुक्तदरा ने वो उसका ये कितना वक्त लगा था अदलिया को बनाने में, और उसके बाद फिर अदलिया बनी भी नहीं, फिर जस्टिस मुनीर आ गए, उसके बाद इफ्तिखार चौधरी आ गए, बड़ी बड़ी यहाँ वारदातें हुई, और उसके बाद फिर कुछ ना कुछ जो बचा था आपने वो भी खत्म कर दिया। तो अब ये वक्त आपके हाथ से गुजर रहा है, और जिस रियासत आप देखें ना, आप बैठ के हर शख्स मिसाल देता है। और जी विंस्टन चर्चिल ने पूछा था कि जंग हो रही है तो आप मुझे ये बताएं कि क्या मेरी अदालतें इंसाफ दे रही हैं? उन्होंने कहा जी दे रही हैं। तो फिर उन्होंने कहा जी हमें हरा नहीं सकता। भाई अगर वो बात आप मिसाल के तौर पर देते हैं तो ये एक हकीकत है कि आप इंसाफ अगर देंगे तो लोग आपस में मुत्तहिद होंगे, और एक मुत्तहिद कौम जो है उसे कोई शिकस्त नहीं दे सकता। जब आप लोगों को आपस में इस हद तक अलहदा कर देंगे, हर शख्स जो है उसका घर महफूज नहीं है, उसकी इज्जत और जान महफूज नहीं है, आबरू महफूज नहीं, तो उसके बाद कौन आपकी रियासत के साथ मोहब्बत करेगा और कौन आपके लिए जान देगा? सही, करेक्ट सर। इस पर आ जाते हैं कि ये जो कारें हैं क्या ये मेड इन तुर्की हैं कि उन्होंने दी हैं कि आप खरीदें तुर्की से कारें, या ये मेड इन समवेयर एल्स हैं? क्योंकि मैं ये नहीं देख सका कि ये कहाँ की बनी हुई है और ये तोहफा देने का मकसद क्या है। होना तो ये चाहिए कि अगर तुर्की की बनी हुई है तो ऑब्वियसली पब्लिसिटी है कि आप किसी कह रहे खरीद सकते हैं, तो ये गुडविल जेस्चर है या क्या था ये? देखिए मुझे इसका बिल्कुल नहीं इल्म कि ये नहीं। कहाँ की बनी हुई है। मेरे नजदीक कारों से ज्यादा जो इम्पोर्टेंट बात है वो तैयब अर्दोगान का इमरान खान के बारे में जिक्र करना है, और जिस मोहब्बत से जिस तरीके से उन्होंने जिक्र किया वो हमारे लिए बड़ी समझने वाली बात है कि क्या हम इस बात को नजरअंदाज ही करते चले जाएंगे, और यानी आप इसकी जो शिद्दत है उसको कब महसूस करना शुरू करेंगे। यानी कहने को ये बात देखिए, बहुत सारी चीजें जो है उनकी सिर्फ कॉस्मेटिक हैसियत नहीं होती, उनके देर रात असरात होते हैं। आपका क्या ख्याल है कि किसी का नाम ले कि किसी साबिक यानी प्राइम मिनिस्टर का अगर कोई शख्स आपसे को अशख्स क्या वो किसी दूसरे मुल्क की डिग्नेटरी, वो वहां का प्राइम मिनिस्टर, वो या उसका वहां का प्रेसिडेंट जो है वो अगर आपके यहाँ आके उसका जिक्र करता है और ख्वाहिश करता है कि वो भी यहाँ होते, तो इसका मतलब ये कोई आसान इसे ना दें आप। यही वजह है कि आपके ताल्लुकात बनते भी और बिगड़ते भी, वो इन चीजों से गिफ्टों से नहीं ताल्लुकात बनते। आप वहां उनको नाच गाना दिखा दें तो उससे ताल्लुकात नहीं बनते। ताल्लुकात के बनने में उन शख्सियात का बड़ा रोल होता है, उन पॉलिसीज का बड़ा रोल होता है जो उन शख्सियात की वजह से चलती हैं। आपको याद होगा कि किस मोहब्बत से उस वक्त जब इमरान खान ने बात की थी यूनाइटेड नेशन में, तो तैयब अर्दगान ने कैसे उसे प्यार किया था, कितनी रिस्पेक्ट दी थी। दैट इज व्हाट वी हैव टू अंडरस्टैंड। तो अगर कितनी रिस्पेक्ट सर, इन्होंने कितनी रिस्पेक्ट दी? देखे ना, वो बादशाह की तरह उनको बगी में बिठाया, खुद भी बैठे। फिर जो हमारे वजीर आजम साहब हैं उन्होंने तुर्क हैट भी पहना, हजारे मोहब्बत के लिए, हजारे क्या कहते हैं गुडविल जेस्चर के लिए।
تو انہوں نے تو بہت پروٹوکول دیا، سارا کچھ کیا، تو ظاہر ہے عمران خان صاحب نے تقریر کی تو کیا ہو گیا، طیب اردگان نے ظاہر ہے وہ ان کو پریز کیا، لیکن یہ دیکھیں انہوں نے تو بہت محنت کی ہے، سب نے پوری اسٹیٹ جو ہے وہ طیب اردگان کے لیے 2 دن کے سارا کچھ لیٹ گیا، سارا نظام لیٹ گیا، اور پتہ یہ چلا کہ 2 اسلامی ملکوں کے بادشاہ جو ہیں وہ چل رہے ہیں، یعنی یہ تو کبھی طیب اردگان نے اپنے ملک میں یہ پروٹوکول نہیں لیا ہوگا ایسا، چونکہ یہاں پر جمہوریت ہے، ووٹوں سے لوگ آتے ہیں، ووٹوں سے جاتے ہیں، البتہ ان کی جو مسلمانیت یا اسلام کے بارے میں یا اسرائیل کے بارے میں یا غزہ کے مسلمانوں کے بارے میں یا اسلامی جو اسلاموفوبیا ہے ان ملکوں کے بارے میں، ان کی تو بات انہیں پسند نہیں کیا جاتا اس طرح مغرب میں، لیکن بہرحال وہ مسلمانوں کے کا درد رکھتے ہیں، حافظ قرآن ہے، یہ باتیں درست ہیں، لیکن عمران خان صاحب کا یہ بھی کنفرم نہیں ہے کہ ذکر ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے، لیکن اگر ہوا ہے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ کو یا ہماری حکومت کو، عمران خان صاحب کو اس سے ریلیف مجھے تو نہیں لگتا کہ ملے گا، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، جگر کرتے نادا پہ کلام نرم و نازک بے اثر۔ بات یہ ہے کہ یہ بہت سارے لوگ، میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ دنیا میں سب سے بڑا طاقت جو ہے وہ ہے جہالت کی۔ جس شخص کو حقیقت، اب دنیا میں کمزور کون ہوتا ہے؟ جو دانا ہے، جو بینا ہے، جو حقائق کو سمجھتا ہے، وہ اس کے مطابق اپنے اندر تبدیلی پیدا کرتا ہے، اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور توانا اور طاقتور وہ ہوتا ہے جو کہتا ہے نہیں جی آئی ڈونٹ کیئر۔ اب یہ ایک آئی ڈونٹ کیئر جو ہے، اس کے نتائج بہت شدید ہوتے ہیں۔ آپ کا کیا خیال ہے اگر کوئی شخص سڑک کے درمیان کھڑا ہو جائے اور کہ آئی ڈونٹ کیئر، یقیناً کچھ کاریں تو شاید اس سے گزر جائیں گی، لیکن بہت ایسی بھی ہوگی کار جو اس کو نیچے کچلتی ہوئی گزر جائے گی۔ تو اس طرح یہ جو ہے نا، آپ سے تماشا اگر لگائیں، ہمارے جا کے پرائم منسٹر جو ہے وہاں جا کے پہلے آم لے گئے، اور چھوٹی چھوٹی باتیں یاد رہی، تو تماشا بنے ہوئے ہیں۔ اور نہیں، یور ایکسیلنسی آئی ہیو براٹ ون مینگو باسکٹ فار یو، ون فار بادام۔ کیا لیول ہے آپ کا، کس طرح کی آپ باتیں! یقین مانے ہمیں تو اپنے آپ پہ شرم آ رہی ہے کہ دنیا میں ہم اس وقت دنیا میں جو پالیٹکس ہے وہ آج ہی نہیں، آج سے پہلے بھی جیو پالیٹکس جو ہے وہ ان بنیادوں پہ نہیں ہوتی کہ آپ آم لے کے گئے ہیں، میڈم کو آم دے رہے ہیں، کسی اور کو آم دے رہے ہیں اور بگی میں بٹھا رہے ہیں۔ بات یہ ہے کہ آپ کے ساتھ کوئی ملک تب چلے گا جب آپ کے ہاں انہیں پتا ہوگا کہ آپ ٹرو ڈیموکریسی ہیں، آپ لوگوں کے صحیح معنوں میں نمائندہ ہیں۔ اگر پتا ہے کہ آپ لوگوں کے نمائندہ نہیں ہیں، آپ لوگوں کے ووٹ چوری کر کے آئے ہیں، کوئی دنیا کا سربراہ جو ہے وہ سیریمونیلی تو آپ کو وزٹ کرے گا، لیکن آپ کو سیریسلی نہیں لے سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کسی بھی ملک کے اندر دیر پا منصوبے اس کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے یہ یقین ہونا ضروری ہے کہ وہاں ایک پائیدار جمہوری عمل جاری ہے، کہ جس میں الیکشن ہوتے ہیں، ان الیکشن کے نتائج تسلیم کیے جاتے ہیں، اور دوسری پھر وہاں کی عدلیہ مضبوط اور توانا ہے۔ اگر جھگڑا ہوتا ہے کسی انویسٹر کا تو اس کو عدلیہ جو ہے وہ انصاف دے گی، اور اگر انہیں یہ پتا ہو کہ، اور ایگزیکٹو کا انہیں پتا ہو کہ بھئی ایگزیکٹو ان کے راستے میں، انویسٹر کے راستے میں روڑے نہیں اٹکائے گی، بلکہ وہ انہیں فیسیلیٹیٹ کرے گی۔ اگر یہ ساری چیزیں نہ ہوں، نہ آپ کی یعنی الیکشن کے ذریعے گورنمنٹ بنی ہو، نہ آپ نے یعنی آپ کی جمہوریت چل رہی ہو، اور نہ ہی آپ کے ہاں عدلیہ جو ہے وہ آزاد ہو، اور ایگزیکٹو جو ہے وہ رشوت کے یعنی پہاڑوں کے نیچے دبی ہوئی ہو، اور دنیا آپ کا جو انڈیکس ہو اس میں آپ کرپشن میں اور آگے بڑھ چکے ہیں، انصاف کی فراہمی میں آپ اور نیچے جا چکے ہیں، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس صورت حال میں آپ کی یہ تماشے لگا کے اس طرح کبھی کوئی ڈرامہ لگا رہے ہیں، کبھی کوئی بات، اٹ ڈزنٹ ورک دیٹ وے۔ تو ان کا نام جو ہے میرے خیال میں کسی نے شو باز بھی رکھا تھا نا، تو یہ یہ جو کچھ ہوا ہے وہ اصل میں لگے ہیں کہ شو کرتے ہیں اچھا طریقے سے، یہ یعنی شہباز کا شو تھا یہ سارا، ترک کا جو وزیر اعظم کا جو دورہ، صدر کا جو دورہ تھا پاکستان کا۔ دیکھیں کانفیڈنس نہیں ہے ان میں، کانفیڈنس کس طرح آتا ہے آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں، بہت ادوار آپ نے دیکھے اور بڑے لوگوں کو کور کیا ہے دنیا میں۔ علمی طور پر جس کے پاس علم ہے مکمل طور پر، وہ کانفیڈنٹ ہوتا ہے۔
جس کے پاس دولت ہے مکمل طور پر وہ کانفیڈنٹ ہوتا ہے. جس کے پاس اختیار ہے اور جائز طریقے سے اختیار ہے اور جمہوری طریقے سے وہ منتخب ہوا، وہ بہت طاقت سے آپ دیکھیں. آپ نے بڑا زبردست کیا ویسے. ڈونلڈ ٹرمپ کا پچھلا دور آج کے دور میں بڑا فرق ہے. اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ جو تھا وہ عوامی ووٹوں سے منتخب ہو کے نہیں آیا تھا. اس کی جو وہ تھی صرف وہ نے کوئی ہیلپ کی تھی، کوئی کسی نے کی تھی تو لیکن جب وہ سیدھا سیدھا عوامی ووٹوں سے منتخب ہو کے آیا اور پارلیمنٹ بھی اس کی اپنی ہے، اب اس کے اندر آپ یہ سمجھیں کہ کانفیڈنس ہی اور ہے، اس کا لیول ہی اور ہے. تو ہمارے ہاں یہ تو عجیب بات ہے. انہوں نے ایک جعلی سا چہرہ بنایا ہوا ہے، اور آپ دیکھ رہے کبھی آپ کا پرائم منسٹر کسی جگہ اسے لگتا ہی نہیں ہے کہ وہ پرائم منسٹر کسی ملک کا منتخب پرائم منسٹر ہے. وہ وہاں اپنی جگہ تلاش کر رہا ہے. تو زرداری صاحب صدر لگ رہے ہیں کیا؟ وہ دیکھو مجھے تو صحت مند بھی نہیں لگتے. دیکھو مسئلہ ان کا صحت کا نہیں ہے. زرداری صاحب کا جو کام ہے وہ ہو رہا ہے. ان کا ایک ہی ایجنڈا ہے، وہ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ کے دور سے، اور وہ یہ ہے کہ آپ مال بناتے جاؤ اور لوگوں کی پرواہ نہ کرو. اس میں کچھ لوگ آپ کے قریب جو ہے انہیں بھی کھلاتے جاؤ، اور جو کر رہا ہے اس کو شاباش دیتے کوئی جاؤ کہ حد ہاں. ہوتی ہے عارف صاحب، کوئی حد ہوتی ہے دولت کی، تو ایک خاص حد تک آپ جا سکتے ہیں. کتنی دولت چاہیے ہوتی ہے انسان کو؟ میں آپ کو عرض کروں دولت کتنی چاہیے ہوتی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو ہیرس اور ہوس ہے نا، اس کی ایک عجیب صورتحال ہے. بعض لوگوں کو آپ دیکھا ہوگا کہ کاغذ اکٹھے کرنے کا شوق ہوتا ہے، اور وہ بالکل پاگل پن کی حد تک یہ کرتے ہیں کہ جہاں کوئی کاغذ ہو. تو یہ دولت کی ہوس جو ہے یہ بھی بالکل اسی طرح اس پاگل کی طرح نوٹ اکٹھے کرنے کی خواہش کہ اپنا بینک اکاؤنٹ دیکھنا، اور پھر اس کے بعد ایک مقابلہ کہ دنیا میں جو امیر ترین شخص ہے اس کے پاس کتنی دولت ہے، اور اس کے بعد پھر یہ کہ ایشیا کا جو امیر ترین ہے اس کے پاس کیا ہے، کتنی گاڑیاں ہیں. اور معیار بھی پھر آپ بالکل وہاں کی شیخوں کو رکھ لیتے ہیں. اب آپ اندازہ کریں نا، آپ کا جو ڈپٹی پرائم منسٹر ہے اس کے بیٹے کے بارے میں مجھے بتایا گیا کہ وہ بالکل اسی طرح جیسے فجیرہ اور دبئی کے شہزادے ہیں، ایگزیکٹلی اسی طرح کی گاڑیوں لے کے پھرتا ہے. اس لیے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ مینو دتا اللہ دتا ایویں لوکی سردے نے، اے میلے میرے دادے دی تے رقبہ میرے نانے دا. جب آپ کے پاس دولت اس طرح آ جاتی ہے اور آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا، تو پھر آپ کے آپ کی خواہشیں اور بڑھتی چلی جاتی ہیں. یہ خواہش تو نہیں بالکل ہوتی. ٹھیک، بالکل ٹھیک ہے سر. یہ بتا دیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اور محمود اصغر کی ملاقات ہوئی ہے، اور لگتا یہ ہے کہ کوئی گرینڈ الائنس بنے گا اپوزیشن کا. ڈو یو ٹرسٹ مولانا فضل الرحمان؟ کیونکہ ہمیشہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی ہوتے ہیں، اپوزیشن کے ساتھ بھی ہوتے ہیں، حکومت کے ساتھ بھی ہوتے ہیں. ایک وقت تھا صرف وہ تھا عمران خان کا جب وہ حکومت میں نہیں تھے، لیکن انہوں نے حکومت گرانے میں بہرحال ساتھ دیا، اور یہ جو پی ڈی ایم بنی اس کے وہ سربراہ بنے. ڈو یو تھنک کہ کوئی اپنی قیمت وصول کیے بغیر یہ ہو سکتا ہے، اور پی ٹی آئی کے لوگوں کو ان کے اوپر اعتبار کرنا چاہیے؟ میرا نہیں خیال. اس کی وجہ یہ نا ہے کہ مولانا کے بارے میں کوئی بات کہنا حتمی طور پر یہ بالکل ہی قبل از وقت ہمیشہ ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا کا ایک مزاج ہے، اور وہ شاید مزاج کبھی کسی نے بڑا درست کہا تھا کہ یہ مزاج ایک دن میں نہیں بنتا، یہ مستقل بنتا ہے اور وہ بدلتا نہیں. اگر کسی شخص کو آپ کہیں کہ فلاں بدل جائے گا، وہ نہیں بدلے گا. اب یہ ہے کہ مولانا کا اپنا جو سلسلہ ہے، مولانا کے ساتھ ان کے جو اختلافات ہیں وہ بہت گہرے ہیں، اور مفادات کا براہ راست ٹکراؤ ہے وہاں کے پی کے میں. مولانا کی بھی پاور بیس ہوئی ہے جو پی ٹی آئی کی پاور بیس ہے. اب فرق یہ ہے، میں آپ کو عرض کروں کہ اس وقت مولانا کو وہ پاور بیس اپنی پاؤں کے نیچے سے کھسکتی ہوئی نظر آتی ہے، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح پی ٹی آئی آگے بڑھی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ جس طرح بلوچ انسرجنسی آگے بڑھی ہے اور کے پی کے میں جس حد تک محرومیاں اور تشدد کی وجہ سے لوگوں کے اندر نفرتیں پیدا ہوئی ہیں، اب لوگ اسٹیبلشمنٹ کو قبول نہیں کر رہے. تو اس لیے مولانا کے پاس بھی سوائے اس سے کوئی چارہ نہیں ہے کہ اگر انہوں نے پالیٹکس کرنی ہے تو وہ پالیٹکس جو ہے وہ اس معروف فلسفے کے تحت کرے کہ طاقتوروں کے ساتھ چلے ہو. تو طاقت جو ہے اس کا توازن کافی حد تک بدلتا جا رہا ہے. تو پھر مولانا جب دیکھیں گے کہ ایسی صورت حال آ گئی ہے، پھر ان کی ضرورت، کیونکہ
जब उनकी जरूरत उस वक्त पड़ेगी जब दो पार्टियां आपस, दो ताकत के दो तवाजन जो है वो करीब करीब आ रहे होंगे, तो फिर मौलाना अपना वजन उस पलड़े में डालेंगे जो कमजोर हो रहा, और उनको यकीनन वो पलड़ा एस्टेब्लिशमेंट का ही होगा। तो मौलाना साहब से ये कोई और कहे, सोचे तो सोचे, मैं कम अज कम इतना ज्यादा पुर उम्मीद नहीं। अच्छा, ऐसा भी हो सकता है कि आप ये कह रहे हैं कि ताकत का तवाज़ुन बिगड़ चुका है, चूंकि अब निज़ाम के साथ लोग नहीं हैं, बल्कि अवाम जो है वो कहीं और खड़ी है, निज़ाम कहीं और खड़ा है। तो मौलाना साहब अवामी ताकत हासिल करना चाहते हैं, और जब वक्त आएगा तो वो निज़ाम के साथ बारगेनिंग कर लेंगे। यकीनन, यकीनन उसकी वजह यह है कि इस वक्त ताकत जो है वो अवाम के पास, यानी एहतजाज की हद तक तो चली गई है। अवाम ने अपना कंट्रोल जो है वो, जो उनके पास एक आला आ गया है, टेलीफोन मोबाइल उनके पास जो आ गया, उसके जरिए उन्होंने अपना कंट्रोल, और फिर उनके अंदर जज्बा और जुनून जो है, जिसकी वजह से वो गोलियां भी खाने के लिए तैयार है। क्योंकि पाकिस्तान में इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था कि कोई पार्टी जो है उसके बरकत जो है सीधी सीधी इस तरह गोलियां खाएं, और ये भी इंतहा और आखिरी स्टेप होता है, और कभी इस हद तक बात गई नहीं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान के साथ जो उसका इस वक्त तक कद काठ और उसका कल्ट बना है, वो एक ऐसे हीरो का है जो तारीख में बहुत सालों के बाद आते हैं। और इमरान खान के साथ लोगों की मोहब्बत वो बालियाना है, जिसे वो सर पे हाथ रखता है वही बादशाह बनता है। तो मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त चारा किसी के पास भी नहीं है जिससे पॉलिटिक्स, अवामी पॉलिटिक्स और पॉपुलर पॉलिटिक्स करनी है, उसे इमरान खान के साथ चलना होगा। और अगले आने वाले दिनों में मुझे जो नजर आता है वो ये नजर आता है कि इस्टेब्लिशमेंट जो है उसकी चिंता बहुत ज्यादा होने वाली है, क्योंकि एक बात को वो समझ नहीं रही। आप देखें ना, एस्टेब्लिशमेंट उसी अंदाज से चल रही है जिस तरह, ये मेरे पास किताब पढ़ी है मुदर रहमान कमीशन रिपोर्ट, जिस तरह उस वक्त एस्टेब्लिशमेंट चल रहा, तो एक दोस्त जो सबक आर्मी ऑफिसर है, उसने कहा जी कि मेरे भाई के साथ घर में घुसे हैं वो, और 1 करोड़ रुपया जो था वो किसी तरीके से, उसका कोई पता नहीं, उसने कुछ प्लाट लेना था या कुछ था, वो 1 करोड़ रुपया उठा के दे गए, और 36,000 रुपया वो, मैंने कहा वो फिर वो जेब खर्च भी साथ दे गए, भी करोड़ तो किसी सॉलिड जगह पर लगेंगे। तो आप अगर इस तरह करते हैं, ना औरतों की परवाह करते हैं, ना इज्जत की परवाह करते हैं, तो ये वो लेवल होता है कि जिसके बाद लोगों से आप तवक्को नहीं कर सकते कि लोग आपके साथ चलेंगे। तो जब इसका मतलब यह है कि आप लोगों से बिल्कुल बेबहरा हो चुके हैं और आपको उनकी परवाह नहीं। जब आपको लोगों की परवाह नहीं रहती, फिर लोगों को आपकी परवाह नहीं रहती। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि ये वक्त हमारे लिए बहुत ऐसा परेशान कौन है कि इससे पहले इस्टेब्लिशमेंट की ये हालत नहीं होती, वो दो पार्टियां लड़ रही होती थी, और आखिर में ये होता था कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो दोनों को चुरा के कहते कि नहीं आप लड़ रहे हैं, हम आ जाते हैं। अब ये है कि खुद आके पार्टियां भी आगे मौजूद है, एक पार्टी को उन्होंने रोक रखा हुआ है, और इकतदार वो खुद कर रहे हैं। लेकिन ये है कि वो जो पंचिंग बॉक्स है वो जब बात करेंगे तो कह जी हम तो गैर सियासी हैं, हमारे साथ सियासत की बात ना करो, सियासतदानों के साथ बात करो। और जिन्हें उन्होंने सियासतदान बनाया है उनके पास भी कोई इख्तियार नहीं है, वो भी कोई डिलीवर नहीं कर सकते। लेकिन ये एक सेरिमोनियल उनकी पावर है कि जी वो अपने, यही जो आपने देखा है कि बग्गी पे सवार हो गए, किसी को बग्गी पे साथ सवार कर दिया, किसी को आम दे दिए, कहीं जाके कर दिया, ये चीजें हैं बस। अच्छा, बहरहाल आप समझते हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब पर एतबार नहीं किया जा सकता, और जो पीटीआई वाले हैं वो इस वजह से ग्रैंड अलायंस बनाना चाहते हैं, चूंकि इसके नतीजे में वो कोशिश करेंगे कि कम से कम एहतजाज हो, जिसमें ज़रा अवामी तौर पर लोग उसमें शामिल हों और मौलाना उसको लीड करें, या महमूद अचकजई लीड करें। महमूद अचकजई को भी लीड नहीं करने देंगे, लेकिन मौलाना की बहरहाल एक ताकत है, और मौलाना इस वक्त मजबूर हैं, चूंकि उनका जो वोट बैंक है वो खैबर पख्तूनख्वा में है, जो वोट बैंक अब पीटीआई के साथ है। तो इस तरह कुछ ट्रैप करने की कोशिश की जाएगी, बट एट द एंड मौलाना फजल रहमान के वो राब्ते एस्टेब्लिशमेंट से हैं, और वक्त पड़ने पर अगर उन्हें पीटीआई को डिच करना पड़ा तो वो डिच कर देंगे किसी वक्त भी। ये ऐसी बात हमने 26वीं आईनी तरमीम के मौके पर देखी है। अच्छा, आरफ चौधरी साहब, आप बड़े मोहतरम हैं, आपकी अमेरिका में बड़ी फॉलोइंग है, अमेरिका में आपके बड़े दोस्त हैं, आप वहाँ रहे भी हैं, जाते भी हैं। आपने देखा कि नरेंद्र मोदी और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान बहुत कार्डियल किस्म के
MOU साइन हुए हैं, बड़ी अच्छी उनका रिसेप्शन हुआ है। ज़ाहिर है इंडियन वहाँ पर पेनिट्रेट कर गए। अमेरिका, इंडिया की एक बहुत बड़ी ज़ाहिर है इक्तिसादी मंडी है। इंडियंस वहाँ पर बहुत सारी कंपनीज के CEO है, बड़े, यानी कि इवन देम के नायब सदर जो है उनकी जो मिसिज है वो भी इंडियन है, वो कांग्रेस में भी है, सेनेटर भी है इंडियन। तो ज़ाहिर है नस्ल दर नस्ल वहाँ पर मौजूद है। और उनके यहाँ ज़ाहिर है मोदी जब वहाँ पर गया है, वो मैं उसको फाशिस्ट समझता हूँ, उस सोच का समझता हूँ। हमारे पाकिस्तान के उनके साथ ज़ाहिर है कश्मीर के हवाले से इशू है, जो बड़ा कोर इशू है इंसानी हकूक का, मुसलमानों के हवाले से मोदी के ख्यालात जिस तरह के इंडिया के हैं के अंदर है। लेकिन इस बात से डिनाई नहीं किया जा सकता कि वो 3 दफा प्राइम मिनिस्टर है और बना है, इतनी बड़ी कौम है, 1 बिलियन के करीब उनकी आबादी है, 30 उनके तकरीबन उनकी रियासतें। ये सारी चीजें हुई हैं, लेकिन जाहिर है पाकिस्तान के, जाहिर है वो जो ऐलान हुआ है कि उन्हें त्यारे भी दिए जाएंगे, मायदे भी है, सिविल न्यूक्लियर मायदा भी है, ये सारी चीजें पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने कहा कि ये ताकत का अदम तवाज़ुन होगा, इसको हम बेहतर नहीं समझते हैं, अपनी एक रिजर्वेशन दी है, रद्द अमल दिया है। डू यू थिंक कि इन सब चीजों से पाकिस्तान को कोई खतरात लाक हैं? अगर है तो हमें क्या करना चाहिए? देखिए, बात यह है, बड़ी जफर इकबाल का एक शेर है, हक वो है जफर छीन लिया जाए जो बढ़कर, ये फैले हुए हाथ उठाने के लिए थे। हाय हाय, क्या बात है, फिर कहिएगा। हक वो है जफर छीन लिया जाए जो बढ़कर, ये फैले हुए हाथ उठाने के लिए है। यानी अगर आपने और ये बहादुर शाह जफर जो है ये मुगलों के आखिरी हुक्मरान थे। ना ना ना, जफर इकबाल हमारे अच्छा शायर, अच्छा। पाकिस्तान के बहुत मारूफ शायर, पंजाबी और उर्दू के। बात यह मैं आपको एक अर्ज करूं कि असल बात क्या है। असल बात यह है कि किसी के साथ किसी का कोई ताल्लुक दुनिया में इन बुनियादों पे नहीं होता कि दूसरे कहे कि जी मोहब्बत और प्यार होती है, स्पेशली रियासत के साथ ताल्लुकात। वो ताल्लुकात होते हैं ताकत के साथ। जितनी बड़ी किसी के पास ताकत होगी, जितनी बड़ी किसी के पास मंडी होगी, जितना कोई किसी को के लिए डिलीवर कर सकता होगा, उतनी ही उसके साथ उसकी अहमियत होगी। आप देखिए, दो चीजें बड़ी जो काबिल फिक्र है, मैं वहाँ कई साल रहा हूँ और वहाँ हमने पॉलिटिकल एक्शन कमेटी पाक पैक्ट भी बनाया और हमने वहाँ और बहुत सारी ये नेशनल काउंसिल ऑफ पाकिस्तानी अमेरिकन बनाई। हमने एक चीज देखी कि हमारे ग्रुप जो है ना वहाँ वो आपस में लड़ रहे होते हैं। मसलन ये है कि वहाँ एक ग्रुप कह रहा है कि इमरान खान को रिहा किया जाए और दूसरा ग्रुप कह रहा है कि इमरान खान को रिहा ना किया जाए, वो डाकू है, उसने जनाब ये किया। अब उनका प्रॉब्लम क्या है, जो समझने वाले हैं उनके नजदीक उन्हें समझ नहीं आती, वो देखते हैं कि पाकिस्तानी है एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं। इंडिया का जो असल मामला है, वो क्या करते हैं, वो वहां उनकी जो लोग उनके लॉबी करते हैं, उनका एक ही एजेंडा है और उनका ये एजेंडा है कि इंडिया को आप मैक्सिमम बेनिफिट दें, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप उसके साथ करें। इंडिया की वहां जो आवाज उठती है वो और यकसू होकर उठती है और इस मामले में कोई इख्तलाफ नहीं नजर आता, सिवाय सिखों के जो अलहदा एक अपनी एहतजाज कर रहे हैं और वो अपने अलहदगी का मुतालबा कर रहे हैं। बाकी इंडियन जो डायस्पोरा है वो काफी हद तक मुतहदा, आपको भी यहाँ नजर आता होगा यूके में भी। तो जब तक ये फर्क नजर आप नहीं मिटाते, एक बात, और दूसरी बात ये है कि हमारे यहाँ हम सिर्फ इस बात पे यकीन, हमारे यहाँ मेरिट बिल्कुल नहीं है। आप देखें कि मेरिट का तो आप जनाजा इससे देख सकते हैं कि किस तरह के आप प्राइम मिनिस्टर के तहत चल रहे हैं। हमारा प्राइम मिनिस्टर और उनके प्राइम मिनिस्टर में जमीन आसमान का फर्क है। हमारे साथ हमें नफरत उससे भी हो, लेकिन जो आपने बात की कि वो वहां का इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर है, उसमें कोई ऐसा दाग नहीं है कि कहा जाए कि जनाब ये मैंडेट चोरी करके आया। तो एक अच्छा, फिर मुस्तकिल उसकी हैसियत इस तरह की भी है कि वो पता चलता है कि या वहां अगर पॉलिसी होगी तो उससे इस्तेकामत होगी, वो पॉलिसी चेंज नहीं होगी। तो ये वो सारे फैक्टर्स हैं जो बड़ी मंडी होने के बाद पाकिस्तान और तरक्की की दौर में आप देखें उनके प्रेसिडेंट की और हमारे प्रेसिडेंट की हालत जरा देखें। हमारा प्रेसिडेंट सिर्फ बैठा बीमारी में अपना इलाज करा रहा है या
کچھ مال بنا رہا ہے. ان کا پریزیڈنٹ جو تھا میں نے دیکھا ڈاکٹر عبد الکلام, وہ کیا کر رہا تھا, وہ بیٹھا انڈیا کے لیے ویژن 2020 لکھ رہا تھا. اور میں حیران رہ گیا ان کی وہ ویژن 2020 پڑھ کے کہ انہوں نے یہاں تک کہ پورے انڈیا کے اندر جو نہروں کا جال بچھانے کا ہے اور نالے جو ہے ڈرینیج سسٹم, اس حد تک وہ اس نے جا کے ایک بلو پرنٹ دیا کہ بھئی آپ 2020 میں آپ دنیا کے سپر پاور ہوں گے. تو یہاں ایجوکیشن میں آپ دیکھ رہے تو بات یہ ہے کہ کسی کا مقابلہ کرنے کے لیے محض نعروں سے, محض دعووں سے اور برقوں سے آپ نہیں مقابلہ کر سکتے. میں کئی سال پہلے لکھا ہوا میں نے کویت ایئرپورٹ پہ دیکھا, ایئرپورٹ پہ ایک رسالے پہ لکھا ہوا تھا کہ انڈیا نیٹ رولز دا ورلڈ اینڈ انڈیا رولز دی نیٹ. آپ اندازہ کریں کہ نیٹ سے مراد انٹرنیٹ اور یہ جو اس وقت الیکٹرانک یعنی جو اب اے آئی میں پہنچ چکی ہے جی. آپ اندازہ کریں کہ یہ سارے کا سارا سلسلہ جو ہے اس میں انڈیا آگے کا آگے جا رہا ہے. آپ کیا کر رہے ہیں اپنے لوگوں کے ساتھ؟ ان کے لیے نہ کوئی اپرچونٹیز, اور پھر آپ کے حکمران کہتے ہیں کوئی فرق نہیں پڑتا, برین ڈرینیج ہوتی ہے تو ہونے دیں. بھئی اگر برین ڈرینیج ہوتی ہے تو آپ کس سے کوڑے کرکٹ سے ملک چلانا چاہتے ہیں جن کے ذہنوں میں بھوسا بھرا ہوا ہے, دوز ہو کین ناٹ تھنک, اور مائیوپک ہے, اپنی سوچ ان کی بیانڈ اپنی ذات کے جا ہی نہیں سکتی. ان کو آپ کہہ رہے ہیں کہ جن کی کوئی فرق نہیں پڑتا, اچھے لوگ جو ہے وہ باہر چلے جائیں, ہمارے پاس تو اس طرح کے لوگ موجود ہیں. تو اس لیے مقابلہ کرنے کے لیے آپ کو اسی انداز میں سوچنا ہوگا اور اسی انداز میں جانا. آپ کی حد تک دیکھیں نا, وہ ضرور دلچسپی دے رہے ہیں کیونکہ اپنا عمران خان کی حد تک اور جو ظلم ہو رہا ہے یا جو بات ہے, لیکن اس سے زیادہ وہ آپ کے ساتھ نہیں چلیں گے, وہ چلیں گے انڈیا کے ساتھ. اور اس بات کا آپ کو بھی فکر کرنا چاہیے, ہمارے جو حکمران ہیں, جو ہماری مقتدر ہے, ان کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ اس وقت وہ پاکستان کو کی باغ ڈور جو ہے وہ صحیح ہاتھوں میں دیں, الیکٹڈ لوگوں کے ہاتھ میں دیں. یہ تو آئیڈیل صورت حال ہے. مجھے ذرا سا یہ بتا دیں, جو ایکٹیویٹیز ڈاکٹر عارف علوی صاحب بھی کر رہے ہیں, شہباز گل ہے وہاں پر, پاکستانی ڈاکٹر ہیں, لابیسٹ ہیں, جو ایکٹیویٹیز امریکہ میں ہو رہی ہے, یا جو ولسن کی آپ بات کریں جو امریکن کانگریس مین ہے, وہ ظاہر ہے ایک انہوں نے سیریز آف تھنک کی ہیں. پہلے سب سے پہلے انہوں نے کہا فری عمران خان, اس کے بعد پھر انہوں نے ایک خط لکھا پاکستان کے آرمی چیف کو, صدر کو, وزیر اعظم کو. اس کے بعد انہوں نے کانگریس میں آواز اٹھائی, وہاں پر وہی لیٹر, اس کے مندرجات وغیرہ پڑھے جو خط تھا کہ عمران خان کو رہا ہونا چاہیے. پاکستان میں انسانی حقوق کی بات کیا, انہوں نے میڈیا کی بات کی, عدلیہ کی بات کی, ان کی آزادی کی بات کی ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو خط لکھا ہے. سارے وہ ریپبلکن ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ سے بھی یہی مطالبہ کیا ہے کہ وہ اس بارے میں کردار ادا کریں. پھر انہوں نے کل یا پرسوں ایک ٹویٹ اور کیا پاکستان کی آرمی کے نام کے, ریسٹور ڈیموکریسی ان پاکستان. تو یہ سیریز آف تھنگ ہوئی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں پھر ترک صدر کا بھی دورہ ہوا ہے, ظاہر باہر سے ابھی جی ایس پلس جو یورپین یونین کے ساتھ ہماری معاہدہ ہے وہ بھی ری وزٹ ہونا ہے کچھ دنوں کے بعد. تو یہ ساری ایکٹیویٹیز جو ہو رہی ہیں, اس کا فائدہ کوئی آپ سمجھتے ہیں کہ ان ٹرمز آف ریلیز عمران خان اور جو حالات اس وقت بنے ہوئے ہیں, ہم بند گلی میں ہیں, اس میں کوئی بہتری آ سکتی ہے, کچھ ریلیف مل سکتا ہے؟ دیکھیں دو چیزیں اب اکٹھی ہوگی نا, ایک طرف یہ گرینڈ الائنس بنے گا اور یہ کال دیں گے, بہت بڑی کال احتجاج کی پورے ملک میں, ایک بات. اور اس کے ساتھ دوسری جو بات اس وقت چل رہی ہے وہ یہ چل رہی ہے کہ جب یہ جو آپ کے فائنانشل معاملات ہیں, فسکل معاملات ہیں, جہاں آپ کو امدادوں سے آپ وینٹیلیٹر پہ چل رہے ہیں, ان وینٹیلیٹر کو آگے اس میں آکسیجن بڑھتا ہے کوئی یا نہیں بڑھتا, اور وہ ادارے سارے کے سارے جو ہے انٹر کنیکٹڈ ہیں, جن کو بیسیکلی رول جو ہے وہ امریکہ کرتا ہے, اس کی مرضی کے بغیر نہیں کرتے. اگر تو انہوں نے وینٹیلیٹر میں آکسیجن اور بھر دی تو پھر تو یہ ہماری مقتدرہ بالکل پرواہ نہیں کرے گی, جو مرضی کو کہتا رہے. لیکن اگر انہوں نے ہوا نہ بھری, اس لیے کہ براہ راست وہ خدا نخواستہ حملہ تو نہیں کر سکتے نا. یہی طریقہ کار ہوتا ہے کسی ملک کے لوگوں کو, حکمرانوں کو بتانے کا, جو مہذب طریقہ کار ہے کہ حکمران آ کے آپ کو کہے کہ بھئی اس کو رہا کرے, یا وہاں کی کانگریس کے ارکان کہیں
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے آپ کو دونوں طرف ٹو پرونگ پالیسی اپنانی ہوگی. ایک بات جہاں تک پاکستانیوں کا تعلق ہے، میں آپ کو یہ نہیں خوشی کی بات یا حیران کن بات بتاؤں کہ میں سنسناٹی جیسی جگہ میں، اوہایو اسٹیٹ کی ایک چھوٹی سی جگہ سنسناٹی، وہاں میں گیا تو وہاں میں نے دیکھا کہ انہوں نے جس زمانے میں کینسر کا اسپتال اس سے بنایا تھا عمران خان نے، اس وقت سے ڈاکٹر خالد اور باقی سارے لوگ جو ہے وہ ان کے لیے کام کر رہے ہیں. نیو یارک میں آپ دیکھیں کہ اتنے لوگ جن کو ہمارے دوست کو کہا گیا تھا کہ جی وہ یہودی لابی نے چندہ دیا ہے، ہاں جی آصف چودھری، وہ وہاں لائر ہے، اور وہ اور اس کے ساتھ پورا گروپ، اور اسی طرح ہر جگہ آپ کہیں چلے جائیں، نیو جرسی پہ چلے جائیں، آپ کو فریزنو چلے جائیں، رفاقت آپ کو ملے گا. ایسے ایسے لوگ، یعنی لوگ آپس میں اکٹھے. میں گیا تو وہاں انہوں نے اکٹھ کر دیا فریزنو جیسی چھوٹی سی جگہ میں، سین فرانسسکو کے سے کچھ فاصلے پر ہے. تو بات یہ ہے کہ آپ کو یہ چیز تو نہیں بھولنی چاہیے، اس کے اثرات بھی ہوں گے، اور یہ یقیناً، لیکن ساری چیزیں جو ہے اکٹھی چلیں گے. ایسا نہیں ہے کہ پاکستانی خاموش ہو کے بیٹھ جائے، کہے کہ جی کوئی بات نہیں ہے، اب تو جی آ گیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ تو وہ پھونک مارے گا اور یہ رہا ہو جائے گا. پھونکیں چلتی ہیں، اور لیکن پھونک کے ساتھ ساتھ جو وہ دکھ دیتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں، جب اس وقت اس کا جو سیک ہے یا اس کی جو آگ ہے، تپش جو ہے، جب وہ محسوس ہوگی پھر پاؤں جلتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں نا باندری دے پاؤں جلدے نے تو وہ بچے پیرا تھلے لے لیندی ہے. تو یہ اس وقت پھر انہیں پیارے جو آج جن کے ذریعے حکومت کر رہے ہیں، یہ جب ان کو اپنی طور پر یہ تپش پہنچے گی، معاشی تپش، پھر یہ ان کو پاؤں کے نیچے لیں گے کہ بھئی جس کے لیے آپ کو ہم لے کے آئے تھے بیگنگ بیبی کے طور پر، آپ کو سامنے دکھا کے ہم لینا چاہتے تھے کچھ، وہ تو نہیں مل رہا. تو آپ کس کی مرض کی دوا ہو، آپ کے لیے ہم اتنے بدنام کیوں ہو؟ تو پھر یہ چیزیں تقریباً ریکنسیڈر ہوگی اور پاکستان میں بہتری کی صورت پیدا ہو سکتی ہے. لیکن پھر یہ بھی ہے نا عارف شوی صاحب کے، یہ بھی سننے میں آیا کہ اسرائیل شاید ایران پر حملہ کر سکتا ہے. افغانستان سے جو ہمارے یہاں دہشت گردی ہو رہی ہے اس کی جواب دینے کے لیے ظاہر ہے امریکن سفارتخانے نے بھی یہ پریس ریلیز جاری کی ہے کہ یعنی خطرہ ہے دہشت گردی کا یہاں بھی. تو اس طرح کے معاملات ہوں تو ہمیں زائد ہم کوئی ایڈونچر بھی کر سکتے ہیں افغانستان میں، تو سیناریو تبدیل بھی ہو سکتا ہے نا پریشر ہٹانے کے لیے. یہ بالکل آپ کی بات درست ہے، بہت اہم بات ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہی جو تو ہم تو ڈیولپمنٹ، اپنی خدمات سر انجام دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے نا، تو کہ ہم ویک وکٹ پر ہیں، عوام کہیں اور ہے، نظام کہیں اور ہے. یہ بات بالکل صحیح ہے. اسی لیے آپ کی اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے میں عمران خان کا وہ بیان پڑھ رہا تھا کہ جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ہمارے اس اکھاڑے سے باہر رہے، یعنی وہ از ناٹ انٹرسٹڈ کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی کسی کال پہ وہ رہا ہو. اس کی وجہ یہ ہے کہ پھر ہر کال جو ہے وہ اس کے ساتھ بہت ساری امپلیکیشن بھی لے کے آتی ہے. اگر وہ براہ راست اس کی کال پہ رہا ہوتا ہے تو کل وہ جو ڈلیور کرنا چاہتا ہے، ایک انڈیپینڈنٹ پاکستان دیکھنا چاہتا ہے یا جو کہہ رہا ہے وہ تو نہیں کر سکے گا، کیونکہ وہی ماحول پھر پیدا ہو جائے گا ایبسولوٹلی ناٹ والا. کیونکہ بنیادی طور پر یہ جو چیزیں کرنے والی ہے ان کی، وہ کیسے کر سکیں گے؟ نہ افغانستان آپ اڈے بھی نہیں دے سکتے. یہ تو تیار ہے، موجودہ جو حکمران ہے وہ تو اڈے بھی دینے کے لیے تیار ہے، وہ تو ہر چیز کرنے کے لیے تیار ہے، صرف ان کا اقتدار قائم رہے. تو اس لیے یہ چیزیں کافی زیادہ خطرناک. تبھی میں نقصان نے دہ آپ ملک کے لیے. اچھا یہ بات آپ کی بالکل درست ہے کہ اگر دونوں، ہمیں تو چاہیے یہ کہ عمران خان ہمارا لیڈر ہے، نواز شریف ہمارا لیڈر ہے، بحث ہو سکتی ہے، زرداری صاحب ہمارے لیڈر ہیں، ہم لڑتے جھگڑتے ہیں، لیکن ہے تو پاکستانی ہے نا. تو اگر ہم اپنی ضرورت کے مطابق عدالتوں سے کسی کو رہائی دیتے ہیں یا کوئی قانون کے مطابق معاملات چلاتے ہیں اور رہائی ملتی ہے، تو obviously عمران خان کی کل اگر وہ چھوٹ جاتے ہیں تو ان کی لوئلٹی امریکہ سے کمپرومائز نہ ہو. جیسا کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ جنرل مشرف نے بے نظیر کو، نواز شریف صاحب کو انعارت دلوایا تھا، اور آج تک کبھی بھی نہ بے نظیر بھٹو تو شہید ہو گئی، لیکن جو پیپلز پارٹی ہے یا مسلم لیگ نون ہے یا نواز شریف صاحب ہے، انہوں نے امریکہ کے خلاف یا برطانیہ کے خلاف ایک لفظ بھی کبھی نہیں بولا، چونکہ وہ این آر او ظاہر ہے وہ اس کو مد نظر رکھتے ہیں. تو ان کی لوئلٹی کمپرومائزڈ ہے، تو اسی طرح عمران خان کی بھی لوئلٹی کمپرومائز ہو جائے گی، جس از ویری انفارچونیٹ. اچھا عارف چوہدری صاحب، ہم نے بہادر شاہ ظفر کا ذکر کیا تھا اور میں نے ظفر خان کو
بہادر شاہ ظفر کہہ دیا تھا. تو ان کا ایک شعر ہے ہدیہ تبرک جو ہے بہادر شاہ ظفر کا ظاہر نام آیا تو پیش کر دیتا ہوں. یہ ہماری ملک کے لیے بھی ہے اور طاقتور حلقوں کے لیے بھی ہے. ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا، ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا، وہ ہو کیسا ہی صاحب فہم و ذکا. ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا، وہ ہو کیسا ہی صاحب فہم و ذکا. جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی، جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی، جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا. عارف چودھری صاحب بہت. عادیہ تبریک آپ نے جی پیش کیا ہے، جی تو یہ بہت اچھا شعر ہے ان کا، تو یہ ہونا چاہیے ایسے. تھینک یو ویری مچ عارف چودھری صاحب. اٹس آلویز پلیجر ٹو ہیو یو. آپ کو اللہ تعالیٰ صحت سلامتی والی، ایمان والی لمبی عمر عطا فرمائے. ہم جو بھی کام کرتے ہیں فری آف کاسٹ کرتے ہیں، اور یہ ملک اور قوم کے لیے کرتے ہیں، اور اسی سے شاید اپنی بخشش کا ذریعہ بھی ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں. پاکستان اور اہل پاکستان کے اللہ خیر کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.